अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। दुआ करता हूं अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए। दोस्तों आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम जानेंगे एक ऐसी नायाब शक्तिशाली दुआ के बारे में जिस दुआ को सुनने के बाद अगर इंसान की कोई भी बड़ी से बड़ी मुश्किल हो इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में आसान हो जाती है। कैसी भी वो दिक्कत में हो, चाहे कारोबार में किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम आती हो, चाहे बीमारियों को लेकर की प्रॉब्लम आती हो, चाहे बे औलादी का मामला हो, चाहे जादू टोने की प्रॉब्लम हो, चाहे घर पर बंदिश किसी ने लगा रखी हो, या आपके पीछे कोई ऐसा दुश्मन पड़ा है जो बार बार काले इल्म का वार करा देता है या तमाम तरह की चालों से पेश आता है, आपके खिलाफ जादू टोना करा देता है। इंशाल्लाह अगर आप अपनी जिंदगी में सिर्फ कुछ दिनों तक इस दुआ को सुनने का माहौल बना लेते हैं तो दुश्मन की कैसी भी चाल हो कदमों पर गिरने पर मजबूर हो जाएगा, उस पर खुद ही वो उल्टा हो जाएगा। जो भी आपके खिलाफ करेगा खुद उसको अटैक करना शुरू हो जाएगा। आपको अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमाएगा। या आपके ऊपर किसी किस्म का कोई जादू चल चुका हो, लेकिन इंशाल्लाह जब आप इस दुआ को सुनने के बाद कम से कम 3 बार दिन में किसी भी टाइम, कोई कैद नहीं, पाक साफ होकर के मर्द हो औरत हो जवान बुजुर्ग कोई भी सुन सकता है, अपने मकान दुकान कारोबार या बिजनेस की जगह आप अच्छे अंदाज में बैठकर अपने दिमाग में मकसद को सामने रखने के बाद इस दुआ को जब 3 बार सुन लेंगे तुरंत अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, ऐ परवरदिगार आलम जो मैंने दुआ सुनी है इस दुआ के वसीले से मेरी तमाम परेशानियां दूर फरमा दे। तो आप ये अंदाज़ा लगाएं और कुरान पाक में तो हर मोड़ पर हमारे लिए फ़ायदा हिकमत है, हर मोड़ पर हर मुसीबत का इलाज है। तो जो दौलत कुरान पाक के अंदर मौजूद है इंशाल्लाह अक़ीदा हमारा भी आपका भी होगा कि इंशाल्लाह तबारक व तआला तो कैसी भी दिक्कत या परेशानी हो पल भर में ख़त्म होती नजर आएगी। तो दोस्तों नियत कर लेते हैं आज से इंशाल्लाह माह रमज़ान की पाक मुक़द्दस महीने की बरकतों से मालामाल होते हुए हमें इस दुआ की ज़रूर तिलावत करनी है या हमको दिल से इस दुआ को सुनना है। इंशाल्लाह खुद भी सुने, पूरी फैमिली को साथ में सुनाइएगा, ये मैसेज दीजिएगा और इस वीडियो को सदक़े जारिया समझकर तमाम लोगों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मुझे उम्मीद है आप लोग हमारा हौसला बढ़ाइए। अच्छा एक से एक नॉलेज, अच्छा एक से एक मसला आपके पास आने के लिए आप बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए दिल लगाकर सुन लेते हैं इन तमाम फजीलतों के साथ जिस दुआ का जिक्र किया है उसी दुआ की तिलावत को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.